अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का ख़त मुसीबत बन गया है और ये मुसीबत का तौक गले में पड़ने वाला है काजी फ़ाइज़ ईसा और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक के गले में, क्योंकि ख्याल ये किया जा रहा था, कल से ये बहुत आम तासुर दिया गया कि मामला हल कर लिया गया है और ये मामला अब ख़त्म हो चुका है। काजी से मुलाकात हुई है फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म की और दोनों ने मिलकर एक बहुत अच्छा हल तलाश कर लिया है। फिर इससे पहले कुछ खुफिया मुलाकातें हुई, कुछ पैगाम रसानी हुई। उस पैगाम रसानी के नतीजे में ये मुलाकात हुई और फिर एक तस्वीर जारी की गई। उसके एक जानिब जुडिशल अथॉरिटी बैठी है जबकि दूसरी तरफ एग्जेक्टिव अथॉरिटी बैठी है। उसके बाद एक फुल कोर्ट मीटिंग होती है, उसके बाद एक एलामिया जारी किया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उस मुलाकात के बाद सरकार की जानिब से। सरकार ने भी कहा कि मामला हल कर लिया गया है और उस प्रेस रिलीज़ में भी ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जारी जो हुई कि मामला हल कर लिया गया है और इत्तेफाक हो गया। मैं इस पर पिछली वीडियो में बात भी कर चुका हूँ, लेकिन नाज़रीन इकराम, हकीकत यह है कि मामला हल नहीं हुआ। 6 जजेस का ख़त मज़ीद मसाइल खड़े करने लगा है उन लोगों के लिए जो इस ख़त को दबाना चाहते हैं और अपना उल्लू सीधा करना चाहते हैं। तो कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। अब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से भी इस्तीफ़े का मुतालबा किया जा रहा है और ये इस्तीफ़े का मुतालबा ज़ोर पकड़ेगा। दूसरी जानिब आमिर फ़ारूक से भी कहा जा रहा है कि वो भी ओहदा छोड़ दें और फ़ौरन मुस्ताफ़ी हों, क्योंकि ये 6 जजेस का ख़त बुनियादी तौर पर काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस आमिर फ़ारूक के ख़िलाफ़ एक चार्जशीट है कि वो मसाइल हल करने में मुकम्मल नाकाम रहे। फिर कल काजी साहब ने जो शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात करके एक कदम उठाया, उस मुलाकात में एक ऐसे नुक्ते पर इत्तेफाक किया गया जो नुक्ता ना आइनी है, ना कानूनी, और ना ही जो कमीशन तश्कील देना है उस कमीशन का ये दायरा इख्तियार है कि वो सिटिंग जजेस की कंप्लेंट पर कोई इंक्वायरी कर सके, क्योंकि मुतल्लिका कॉन्स्टिट्यूशन या फोरम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है या फिर सुप्रीम जुडिशल कौंसल है। काजी साहब अभी तक बावजूद सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का इजलास बुलाने से कतरा रहे हैं, क्योंकि ये ख़त सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के तमाम अरकान को दिया गया है। ये कंप्लेंट की गई है, कानून और आइन के मुताबिक फ़ौरन इजलास बुलाना ज़रूरी था, लेकिन उन्होंने इजलास नहीं बुलाया बल्कि उस ख़त को दबा लिया और उस पर मुख्तलिफ खुफिया मीटिंग शुरू कर दी और जजेस को भी मनाने की कोशिश की। इस पर तफसीली बात करने से पहले मैं कुछ दीगर खबरें दे दूं। एक तो वफाकी काबीना ने 24 लोगों के नाम ECL में डाल दिए और हंगामी तौर पर उस समरी की मंजूरी ली गई गश्ती मुरासले के ज़रिए, क्योंकि काबीना के जो पिछले 3 इजलास बुलाए गए वो मनसूख कर दिए गए बावजूद, क्योंकि मामलात उससे कहीं ज़्यादा गंभीर हैं जितने नज़र आ रहे हैं। ECL में डाले जाने वाले 2 नुमाया नाम समी इब्राहिम और इमरान रियाज हैं, जबकि डॉक्टर बाबर अवान का नाम दिसंबर 2023 में अलकादरी ट्रस्ट केस में डाला गया, जबकि वो नाम निकाल दिया गया है। दीगर 22 मुख्तलिफ शख्सियात के नाम भी ECL से निकालने की मंजूरी दी गई है। तो 24 अफराद के नाम डाले गए हैं जबकि 22 निकाले गए हैं। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के अंदर भी एक डिबेट चल रही है कि जिस तरह से 6 जजेस ने एक ख़त लिखा और ख़त में उन वाक़यात का जिक्र किया जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ इमरान खान और तहरीक इंसाफ के मुकदमात और उस पर जो सज़ाएँ सुनाई गई उनसे है। उस ख़त पे जो रद्द अमल दिया जाना चाहिए था वो रद्द अमल दिया नहीं गया। उस पर बहुत ज़्यादा बहस हुई तहरीक इंसाफ के अंदर भी और बाहर सोशल मीडिया के ज़रिए भी। इमरान खान को भी इस बारे में आगाह किया गया कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप प्रॉपर तरीके से रिएक्ट नहीं कर रही और जो रद्द अमल जाना चाहिए था वो रद्द अमल नहीं जा रहा। उस पर इमरान खान ने पार्टी को टास्क दिया और कहा कि इस पर सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करना चाहिए और जजेस के साथ खड़ा होना चाहिए, उन्हें फुल सपोर्ट करना चाहिए। अब सीनियर लीडर हैं ख्वाजा फारूक, उन्होंने एक बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने हाई कोर्ट के 6 जजेस के मौक़िफ़ की सपोर्ट की और कहा कि पाकिस्तान के हालिया इलेक्शन 2 हफ्ते तक जारी रहे, जिसके इख्तिताम पर कमिश्नर पिंडी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि हम पर दबाव था। कमिश्नर पिंडी ने भी बहुत सारे राज फाश किए, इसलिए इलेक्शन में हमारे हर उम्मीदवार को अलग निशान दिया गया और ये इलेक्शन लंदन प्लान का हिस्सा है। आज़ाद कश्मीर में हमारा मैंडेट तस्लीम नहीं किया गया और हमारे अरकान को डराया धमकाया गया। ख्वाजा फारूक ने मजीद कहा कि मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर बतौर चीफ सेक्रेटरी कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान तैनात थे, यानी सिकंदर सुल्तान राजा, तो उन्होंने नून लीग की हुकूमत बनाई।
ججز نے بڑا دھماکہ کیا ہے۔ ہم تمام کشمیری چاہتے ہیں کہ پاکستان مضبوط ہو۔ عمران خان نے مودی کو بغیر ویزے کے کبھی نہیں بلایا۔ پاکستان کے عوام نے بغیر الیکشن کمپین چلائے عمران خان کو مینڈیٹ دیا۔ تو کشمیری لیڈرشپ کی جانب سے بھی ان 6 ججز کی حمایت کا اعلان کیا گیا ہے۔ پھر جو رات گئے کور کمیٹی کا ہنگامی اجلاس ہوا، اس میں پہلے تو تشویش کا اظہار کیا گیا اور معاملہ عدالت عظمیٰ کے لارجر بینچ کے سامنے رکھنے اور کھلی عدالت میں اس پر کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا گیا اور کہا کہ معزز عدالت عالیہ کے حاضر سروس ججز کے سنجیدہ ترین مراسلے کی ایک ریٹائر جج کے ذریعے تحقیقات آزادانہ، غیر جانبدارانہ اور شفاف تحقیقات کے نام پر ایک بھونڈا مذاق ہے۔ یہ واقعتاً ایسا ہی ہے۔ اپنے خط میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے چیف جسٹس پاکستان اور سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے عدلیہ کے وجود کو لاحق بنیادی چیلنج کو بے نقاب کیا ہے۔ عوامی مینڈیٹ پر ڈاکے کے بل بوتے پر وجود میں آنے والی حکومت ہر لحاظ سے ملک میں جاری لاقانونیت اور غیر آئینی مداخلت کی سب سے بڑی بینیفیشری ہے۔ چوری کے مینڈیٹ پر بیٹھا غیر منتخب وزیر اعظم یا اس کی حکومت کسی قسم کی تحقیقات کرانے کے قابل نہیں ہے اور نہ ہی اس کی تحقیقات کی کوئی کریڈیبلٹی ہوگی۔ چیف جسٹس عدلیہ کے مستقبل کو ٹاؤٹس پر مشتمل انتظامیہ کے رحم و کرم پر چھوڑنے کی بجائے ساتھی ججوں کو انصاف فراہم کریں۔ تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے یہ بھی کہا کہ ہائی کورٹ کے ججز کے مطالبے کی روشنی میں جوڈیشل کانفرنس بھی طلب کی جائے اور ہر سطح پر ججز کو اس موضوع پر حقائق قوم کے سامنے رکھنے کا موقع دیا جائے۔ پھر ریحانہ امتیاز ڈار نے بھی ٹویٹ کیا اور انہوں نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خط پر مینڈیٹ چور وزیر اعظم کی عدالتی سربراہ سے ملاقات پر سخت تشویش کا اظہار کیا۔ ججز پر اثر انداز ہونے کی تاریخ رکھنے والے شہباز شریف کی جسٹس قیوم کو کی گئی فون کالز آج بھی ریکارڈ کا حصہ ہیں، اس لیے قوم اور ججز شہباز شریف کے کسی اقدام سے انصاف کی توقع نہ رکھیں۔ ایک ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں انکوائری کمیشن کے ذریعے تحقیقات کا وفاقی حکومت کا اعلان پی ٹی آئی مکمل طور پر مسترد کرتی ہے۔ تو یہ اعلامیہ جاری ہوا جو پی ٹی آئی کور کمیٹی کا تھا۔ اس میں بھی گرما گرم ڈیبیٹ ہوئی کیونکہ کچھ لوگ قاضی صاحب اور عامر فاروق کے استعفے کے مطالبہ کرنے سے کترا رہے تھے۔ حامد خان نے سب سے پہلے عامر فاروق کے استعفے کا مطالبہ کیا، اس کے بعد دیگر ارکان نے کہا کہ قاضی صاحب بھی اس میں شامل ہیں، لہٰذا اس کے بعد جو پریس ریلیز آیا اس میں کہا گیا ہے کہ اس کام کو صرف وکیلوں پر نہ چھوڑا جائے، وکیل اس کو لیڈ کرتے نظر نہیں آ رہے۔ سیاسی لیڈرشپ، تمام ایم پی اے، ایم این اے اور سینیٹرز اور تمام ٹکٹ ہولڈرز احتجاج میں موجود ہوں اور لیڈ کریں۔ ہر روز سپریم کورٹ کے سامنے احتجاج ہو جس میں تمام بڑے پی ٹی آئی وکلاء تشریف لائیں اور ساتھ ساتھ سارے کے سارے ایم این اے اور سینیٹر ٹکٹ ہولڈر سپریم کورٹ کے سامنے موجود ہوں، جو نہ آئیں ان سے پوچھ گچھ کی جائے۔ لاہور، پشاور، کراچی، کوئٹہ کی ہائی کورٹس میں ہر روز احتجاج ہو جس میں وہاں کے وکلاء، ان کی اسمبلیوں کے ایم پی ایز اور تمام دیگر ٹکٹ ہولڈرز بھی شامل ہوں، جو غیر حاضر ہوں ان سے پوچھ گچھ کی جائے۔ پھر یونیورسٹی اور کالج کے اسٹوڈنٹس، خصوصاً لاء کالج کے اسٹوڈنٹس کو اس تحریک میں شامل کیا جائے جس کے لیے سیمینار اور اجلاس بلائے جائیں۔ یوتھ ونگ کو بھی ایکٹیو کیا جائے۔ پارٹی کا لیبر ونگ یونینز کو انگیج کرے، ریٹائرڈ ججز کے پاس چل کر جائیں، درخواست کریں کہ وہ اس تحریک میں شامل ہوں۔ میڈیا چینلز اور صحافیوں کے فورمز کا دورہ کریں اور اس کو بھی دعوت دیں کہ وہ اس میں شامل ہوں۔ اگر ہم یہ سب کریں تو وکلاء کی لیڈرشپ اس میں خود بخود شامل ہو جائے گی، کیونکہ جو پبلک پرسیپشن یا پریشر بن کر آئے گا اس پر ان کے لیے خاموش رہنا مشکل ہو جائے گا۔ تو اب تحریک انصاف مطالبہ کر رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس عامر فاروق اپنے عہدوں سے مستعفی ہوں اور ایجنسیوں کے جن لوگوں کو 6 ججز نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے انہیں ان کے عہدوں سے برطرف کیا جائے اور خان صاحب کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ دوسری جانب پاکستان بار کونسل کے 6 ارکان نے بھی علم بغاوت بلند کر دیا ہے 6 ججز کے حق میں۔ جو 6 ججز کا خط آیا اس پر فوراً پاکستان بار کونسل کی ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا ہے اور ساتھ ہی قاضی صاحب سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فی الفور سوموٹو نوٹس لیں اس معاملے کا، کیونکہ یہ عدلیہ کی آزادی اور قانون کی بالادستی کا معاملہ ہے۔ اس میں انہوں نے خاص طور پر اصغر خان کیس کا بھی حوالہ دیا ہے جس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، جس میں انٹیلیجنس ایجنسیوں اور ادارے کے لوگوں کو جو نظام انصاف میں مداخلت کرتے ہیں اور دھمکاتے ہیں اس کو خلاف آئین قرار دیا ہے۔
تو ناظرین اکرام، یہ بڑی اہم ترین 2 ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، لہٰذا جو یہ سمجھ رہے تھے کہ شہباز شریف اور قاضی فائز عیسیٰ کے درمیان ہونے والی ملاقاتوں میں معاملات کو ہینڈل کر لیا گیا ہے، تو ان کے لیے یہ بری خبر ہے۔ یہ معاملہ کسی بھی صورت ختم ہونے والا نہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ اگلے آنے والے دنوں میں مزید قاضی صاحب اور عامر فاروق اور اس حکومت کے لیے مشکلات کھڑی ہوں گی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔